وفاقی وزیر علی زیدی نے ایف ڈبلیو او کے دفتر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ کراچی سے پہلے مرحلے میں کچرا نالوں سے اٹھایا گیا ہے، اس کے بعد یہ کچرا دوسرے مرحلے میں لینڈ فل سائٹ تک پہنچایا جائے گا۔ اب تک 46 ٹن سے زائد کچرا نالوں سے نکالا گیا ہے۔ 20 دن تک ہم نے جو کام کیا ہے اس کی تفصیلات فراہم کر رہے ہیں۔ یہ سیاسی مہم نہیں ہے، ہم کو صرف کراچی صاف کرنا ہے۔ کراچی والوں سے وعدہ کیا ہے کہ صفائی کا سلسلہ مسلسل جاری رہے گا۔ ایلینا فیری، نیوز میرل، کراچی۔